أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام بھائیوں کو سب سے پہلے السلام علیکم جیسا کہ تمام بھائیوں کو پتا ہے کہ آج ہم ادھر بڑھتی ہوئی مہنگائی اور بلوں کے بڑھتے ہوئے ریٹ کی وجہ سے اور غریب عوام جو پسپا کیا جا رہا ہے كتنا بل آیا آپ کا؟ بل ہمارا آیا 6000 کیا اچھا ایک کوارٹر ہمارے پاس ایک پکا چلتا ہے ایک بلب چلتا ہے بس اس کے علاوہ نہ پہ استری نہ واشنگ مشین کچھ بھی نہیں ہے تو یہ کون ہے کا ایک بلب کا 6000 کا بل ہے کرتے کیا آپ ہم یہاں دیاری کرتے ہیں سر 1000 کیا ہمیں دیاری ہوتی ہے شام کو دیاری میں ہم اپنے بچوں کا روزگار چلاتے ہیں بہت تو جو آپ کو بل آیا آخری وہ کتنا ہے یہ ابھی سر 6780 روپے آئے ہیں